ایکوپیک لمیٹڈ پاکستان کی پلاسٹک انڈسٹری میں پائنیئرز میں سے کاؤنٹ کی جاتی ہے. ایکوپیک لمیٹڈ بیسیکلی پلاسٹک باٹلز کے مینوفیکچرر ہیں, جسے ہم کہتے ہیں پی ای ٹی باٹلز, پیٹ باٹلز. پیٹ باٹلز کوک یا پیپسی یا ادر بیوریج انڈسٹری میں اب کافی اس کا رجحان بڑھتا جا رہا ہے ایز کمپیئر ٹو دا پریویس ایئر, بیکاز یہ ایگزسٹنگ جو بیوریج کمپنیز ہیں جو کہ ملٹی نیشنل کمپنیز ہیں, کوک ہے, پیپسی ہے یا ادر کمپنیز ہیں, یہ پہلے گلاس باٹلز میں انہوں نے اپنی بیوریجز کی سیل اسٹارٹ کی تھی, اور ابھی بھی بیوریج میں گلاس باٹلز از ویری مچ پریویلنگ. بٹ اب کنورژن فرام گلاس ٹو پیٹ کافی تیزی سے فروغ پا رہا ہے. اس کی مین وجہ یہ ہے کہ لوگ زیادہ تر آسانی فیل کرتے ہیں کہ جی ایک شاپ سے ایک پیٹ باٹل پرچیز کر کے آن دی گو باٹل ہوتی ہے, وہاں رکنا نہیں پڑتا, ان کو ریٹرن نہیں کرنی پڑتی ایز کمپیئر ٹو دا گلاس باٹل. اور پورے اس وقت پاکستان میں بیوریج انڈسٹری میں جو پیٹ باٹل کا جو مارکیٹ شیئر ہے, کنزمپشن ان اے ایئر ہے, وہ آلموسٹ کی 1.8 بلین ہے. ایک سال میں 1.8 بلین ہم پیٹ باٹلس یوز کرتے ہیں, گلاس باٹلس اس کے علاوہ ہیں. اور پیٹ باٹلس ڈفرینٹ سائزز میں ہوتی ہیں, اسمالر بھی ہوتی ہیں اور لارج سائز میں بھی ہوتی ہیں, فیملی سائز میں بھی ہوتی ہیں. ہمارے جو مین کسٹمرز ہیں وہ کرشی انڈسٹریز ہے, مری بریوری ہے, کوک ہے اینڈ پیپسی کے فرینچائزیز ان پاکستان ہیں. ہمارا ایکو پیک لمیٹڈ کی فیکٹری جو ہے وہ اسلام آباد سے 90 کلومیٹرز دور کوئی 1 آور کی ڈرائیو پہ ہتار انڈسٹریل اسٹیٹ میں موجود ہے, اور وی آر ورکنگ سنس 1993 اوور دیئر. ایکو پیک لمیٹڈ از اے لسٹڈ کمپنی وتھ کراچی اسٹاک ایکسچینج, اینڈ ہماری فیکٹری میں کوئی 600 سے لے کے 650 تک لوگ کام کرتے ہیں, جو کہ قریب کے لوگوں کو روزگار پہنچانے کا بہترین ذریعہ ہے. اور تقریباً کوئی آس پاس کے لوگ ہری پور سے یا واہ کینٹ سے کافی لوگوں کو ماشاء اللہ روزگار وہاں پر مہیا کیا جاتا ہے. اور اس انڈسٹریل اسٹیٹ میں اور بھی بڑی بڑی فیکٹریز ہیں, جیسے انگلش بسکٹ ہے, وولٹا بیٹریز ہیں اور ادر فیکٹریز موجود ہیں. ہتار انڈسٹریل اسٹیٹ جو ہے کے پی کے پروونس میں آتا ہے, اور ہمارا جو مارکیٹ شیئر ہے پاکستان کی پیٹ انڈسٹری میں وہ کوئی آلموسٹ 16% ہے. ہم ٹوٹل پاکستانی مارکیٹ کو کوئی 16% باٹلز ہم پرووائڈ کرتے ہیں, اور ہمارا ہیڈ آفس راولپنڈی میں واقع ہے, اور ایک سیلز آفس لاہور میں بھی ہے, اور کراچی میں چیف ایگزیکٹو سیکرٹیریٹ واقع ہے کلفٹن میں. اور ہمارے جو مینجمنٹ ہے وہ اسی انڈسٹری سے وابستہ ہے پچھلے کافی عرصے سے, طویل عرصے سے بلکہ کوئی 40 to 45 ایئرس سے دے آر ڈوئنگ دا سیم بزنس آف لائک پلاسٹک انڈسٹری. اور ہمارے یہاں اچھے ورکرس ہیں, ویل کوالیفائڈ لوگ ہیں, ٹرینڈ انجینئر ہیں, ہر فیلڈ کے ٹرینڈ اور ایکسپرٹ لوگ ہمارے پاس اویلیبل ہیں. اور سب سے بڑی خوبی یہ ہے ہماری کمپنی کی کہ جو بھی لوگ ایک دفعہ جوائن کرتے ہیں وہ یہیں کے ہو کے رہ جاتے ہیں. ہمارے پاس بہت سے لوگ ایسے ہیں جو 20-20 سال سے, 25-25 سال سے جاب کر رہے ہیں. میں خود ایکو پیک میں 12 ایئرس سے ہوں, 2003 میں جوائن کیا تھا. تو اس کی وجہ یہی ہے کہ ایک ٹرو پروفیشنل انوائرمنٹ جب کسی کو ملے تو وہ ایک بہت بڑا موٹیویشنل فیکٹر ہوتا ہے, اور اچھی پروفیشنل مینجمنٹ ہو, ٹرو اور پراپر کلیئر انوائرمنٹ ہو, کوئی کانسپیریسیز نہ ہو, تو لوگ اسٹے کرتے ہیں, موٹیویٹیڈ ہو کے کام کرتے ہیں. اور جب لوگوں کی موٹیویشن میکسیمم لیول پہ ہوتی ہے تو کمپنی گرو کرتی ہے, وہ سکسیزفل اسٹوری ہوتی ہے. باقی پاکستان میں جو کنورژن ہے فرام گلاس باٹلز ٹو پیٹ باٹلز وہ بہت تیزی سے جاری ہے, بیکاز ہمارے جو ملک کی پاپولیشن ہے 54% وہ ینگ جنریشن پہ مشتمل ہے. مینس ہماری پوری کنٹری کی جو ٹوٹل پاپولیشن ہے اس کے 54% جو ہے وہ ینگ جنریشن ہے, ایج بٹوین 16 to 30. تو ینگ جنریشن جو ہے وہ ہمیشہ لائک کرتی ہے آن دی گو چیزیں, جیسے پیٹ باٹلز ہے, اس نے شاپ سے پرچیز کرتے ہیں, لے کے چلے جاتے ہیں, اتنا ٹائم نہیں ہوتا کہ کھڑے ہو کے باٹل پئیں اور پھر ان کو گلاس باٹل واپس کریں. تو ینگ جنریشن اس کو بہت لائک کرتی ہے. اور ہمارے جو لوکل انڈسٹری ہے وہ بھی بہت تیزی سے ترقی کر رہی ہے, جیسے میں یہ کہوں گا کرشی انڈسٹریز نے بہت گرو کیا ہے,
जो उनकी जो मेन उनकी प्रोडक्ट है जाम शीरी, जो कि मोस्टली रमज़ान में चलता है, रेड सिरप, तो वो उन्होंने जो है तकरीबन पिछले 5 साल के दौरान कोई 200% ग्रो किया है। अब नाउ दे आर एक्सपोर्टिंग, अब वो एक्सपोर्ट्स भी कर रहे हैं डिफरेंट कंट्रीज़ में, और लोकल उनकी बहुत बड़ी कंजम्पशन है, और 90% सप्लाई जो कशी की है वो हम इकोपैक प्रोवाइड करते हैं उनको पेट बॉटल्स में जी। और फ्यूचर आउटलुक का ये है कि हमें ये उम्मीद है कि मुल्क में जो पेट इंडस्ट्री है ये इसी तरह से फ़रोग पा रही है, और जो डिमांड है वो बहुत एक तेज़ी से इंक्रीज़ हो रही है पेट बॉटल्स में, तो हम आगे और स्टेट ऑफ द आर्ट मशीन्स इम्पोर्ट करेंगे फ्रॉम जर्मनी। अभी भी हमारे पास ह्यूज कैपेसिटी है बॉटल्स एंड प्रीफॉर्म की, और स्टेट ऑफ द आर्ट ऑटोमेटिक प्लांट हैं, टोटल ऑटोमेटिक प्लांट्स हैं, और हम फ्यूचर में भी ये एक्सपेक्ट करते हैं कि हम अपनी कैपेसिटी को इन्हेंस करेंगे टू कैटर द इंक्रीजिंग डिमांड, और इसी तरह से लोगों के को रोज़गार देने के लिए, वहाँ के मुकामी लोगों को के मेरे ज़िंदगी को फ़रोग़ देने के लिए यूँ ही हम काम करते रहेंगे। हम अपने एम्प्लॉइज़ को एजुकेशन के लिए भी असिस्टेंस देते हैं, हर एम्प्लॉइज़ के 2 बच्चों को स्कूल की फ़ीस हम पे करते हैं इन एडिशन टू द एग्जिस्टिंग अदर बेनिफिट्स, मेडिकल के फैसिलिटी भी प्रोवाइड करते हैं। हमने फ्लैट्स भी लेके दिए हैं अपने वर्कर्स को, 35 फ्लैट्स हमने लेके दिए हैं, और इसी तरह से हमारी कोशिश है कि इस मुल्क में एजुकेशन, हेल्थ के जो मेजर क्रिटिकल इश्यूज़ हैं उनको एड्रेस किया जाए।